الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اذكروا محاسن موتاكم او كما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ہم سارے آج محترم المقام حضرت علامہ حافظ محمد وزیر صاحب کی نماز جنازہ میں شریک ہیں. اللہ پاک ان کی کامل مغفرت عطا فرمائے. حافظ صاحب بڑے نیک متقی پرہیزگار, اور سب سے بڑا اعزاز یہ ہے کہ قرآن بہت خوبصورت پڑھتے تھے. میں نے بہت سارے لوگوں کی, میرا تو تعارف نہیں ہے, لیکن جو سنا ہے یہ اتنا حسین انداز میں قرآن پڑھتے تھے کہ دل میں اتر جاتا تھا. اور اس سے بڑا اعزاز اور کیا ہو سکتا ہے؟ مرنے کے بعد کسی کو کوئی اعزاز ہوتا ہے, کسی کا کوئی اعزاز ہوتا ہے, کسی کو کسی الفاظ کے ساتھ یاد کیا جاتا ہے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اپنے مرنے والوں کے محاسن کا ذکر کیا کرو. اور پھر جب بندہ دنیا سے جاتا ہے تو یہ دیکھا جاتا ہے, سنا جاتا ہے لوگ کیا کہتے ہیں. اللہ فرماتا ہے: میرے بندے کے متعلق میری مخلوق کا گمان کیا ہے؟ جب مخلوق اچھے انداز کے ساتھ اس کا ذکر کرتی ہے, اسے یاد کرتی ہے, اس کی نیکیوں کا تذکرہ کرتی ہے, اس کی شہادت کا تذکرہ کرتی ہے, مخلوق کے ساتھ رواداری محبت احسان کا ذکر کرتی ہے, تو اللہ فرماتا ہے: اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میری مخلوق اس کے بارے میں دے رہی ہے, میں نے اسے بخش دیا. تو بندہ مرنے کے بعد اس کو کس انداز کے ساتھ یاد کیا جاتا ہے. بہت سارے افاظ کرام بھی تشریف فرما ہیں, وقت مختصر ہے. میں دو منٹ کی حاضری کے لیے حضرت علامہ مولانا حافظ محمد افتخار سلطانی صاحب کو تشریف لاتے ہیں اور اظہار تعزیت کرتے ہیں. علامہ افتخار سلطانی صاحب: الحمدللہ وکفا والصلاۃ والسلام علی سید الورا, اما بعد, فوز باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقہ الموت. صدق اللہ العظیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبھی احباب پڑھ لیں: الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ.
وعلى آلك وأصحابك وسلم عليك يا خاتم النبيين کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا کوئی پلیا ناز تے نصریاں ہوتی کوئی گرم ریت دے تھل چلیا کوئی پھل گیا مقصد آون دا کوئی کر کے مقصد حل چلیا غلام فریدا ایتھے سارے مسافر نی کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا موسوس محتشم سمینے دی وقار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہم سبھی احباب تحریک اخلاص و محبت خوبصورت عالم دین خوبصورت حافظ قرآن حافظ محمد نذیر صاحب مرحوم مغفور کی نماز جنازہ میں حاضر ہیں چونکہ میری جب یہاں پہ ڈیوٹی رہی دو مرتبہ یہ انگلینڈ سے آئے یقین جانیے بڑے حسن اخلاق کے پیکر تھے بڑی محبت بڑی شفقت فرمانے والے تھے دعا گو ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قرآن کی برکت سے اللہ پاک ان کی کامل مغفرت فرمائے ان کے والد محترم ان کے برادران ان کے بہنیں سارے گھر والوں کو اللہ تبارک و تعالی یہ عظیم صدمہ برداشت کرنے کی ہمت و توفیق عطا فرمائے سمعین عزیز احتشام بڑی اور خوبصورت زندگی گزار کے حافظ صاحب جا رہے ہیں اللہ کی عزت کی قسم جو لوگ اس انداز میں اپنی زندگیوں گزار کے جاتے ہیں جب وہ اس دنیا سے چلے جاتے جب میدان محشر ہوگا آج جس طرح حافظ صاحب کے لیے ہر بندہ کہتا ہے کہ اس نے ہی اخلاق کے پیکر تھے بڑے خوبصورت بہت خوبصورت انداز میں ہر کسی کے ساتھ ملنا ملاقات کرنا اس کے ساتھ جناب والا باتیں کرنا جب اس انداز میں پیچھے رہ جانے والے بندے کے حق میں گواہی دیتے ہیں جب میدان محشر سجے گا تو اللہ تبارک و تعالی ایسے بندوں کو یہ اعزاز عطا فرمائے گا کہ اللہ فرمائے گا آج جب کسی چیز کا سایہ نہیں ہے وہ لوگ جب دنیا سے آئے پیچھے رہ جانے والے اچھی گواہی دیتے تھے آج جب کسی چیز کا سایہ نہیں ہے میں اپنے سایہ رحمت میں انہیں جگہ عطا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی قبلہ حافظ صاحب کے درجات میں بلندیاں عطا فرمائے ہم سب کی دعائے مغفرت اللہ ان کے حق میں قبول فرمائے وما علینا الا البلاغ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ چہرے پر سنت مصطفیٰ سجی ہے اور سروں پر امام سجے ہیں اور ایک کیا کشام حفاظ کرام کی نظر آتی ہے یہ کم اعزاز ہے کہ جنازہ میرے مرشد کریم نے خود پڑھایا یہ کم اعزاز ہے کہ اس جنازے میں بھی میرے مرشد کریم کے خانوادے حضور قبلہ حاجی پیر صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے بڑے صاحبزادے تشریف لا چکے ہیں وہ جنازہ پڑھائیں گے یہ کم اعزاز ہے دین عزت بھی عطا کرتا ہے وقار بھی عطا کرتا ہے اور قرآن یہ بتاتا ہے کہ جو ہمارے ساتھ تعلق جوڑے گا جب دنیا سے جائے گا دنیا دیکھے گی حشر کے دن اٹھے گا تو حشر کے مجمع بھی دیکھے گا یہ قرآن کا اعزاز ہے تو میں مختصر سے وقت کے لیے دعوت خطاب دیتا ہوں جناب علامہ عمر خطاب صاحب تشریف لاتے ہیں دو منٹ میں اپنی حاضری مکمل کرتے ہیں ہمارے پاس وقت مختصر ہے جناب عمر خطاب صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ واضح سامین یہ موقع لمبی چوڑی تقریر واضح و نصیحت کا نہیں اس موقع پہ سب سے بڑی تقریر سب سے بڑا واضح جانے والے مرحوم مغفور ہر دل عزیز شخصیت پیکر اخلاص و محبت کشتہ عشق و محبت خوبصورت انداز میں دنیا کی زندگی گزارنے والے جس طرح آپ نے سنا کہ خوبصورت قاری قرآن خوبصورت انداز میں قرآن کی تلاوت کرنے والے دنیا کی زندگی گزارتے ہوئے دنیاوی معاملات میں اگر کسی سے ملتے پیار و محبت سے ملتے تو معاذ سامین یہ ایک تربیت کا نتیجہ ہے آستانہ عالیہ گلہار شریف اپنے آپ کو پیش کیا تو مبارکباد کے مستحق ہیں
کے والد محترم محترم حاجی محمد مکن صاحب انہوں نے جب اپنے بیٹے کو اپنے مرشد خانے میں پیش کیا اللہ کے برگزیدہ بندے کی نگاہ جب اس سینے پہ پڑتی ہے تو حافظ محمد نذیر صاحب کا سینہ قرآن کے نور سے منور ہو جاتا ہے سینہ قرآن کے نور سے منور ہوتا ہے اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مصداق ٹھہرتے ہیں اللہ کے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے ساری زندگی قرآن پڑھتے پڑھاتے گزاری ہے اور قرآن پڑھتے پڑھاتے آج دنیا سے جدا ہو چکے ہیں ہر زبان پر ان کے لیے خوبصورت کلمات ہیں ہر بندہ ان کی خوبصورت گواہی پیش کر رہا ہے ہر بندہ ان کے خوبصورت اخلاق اور خوبصورت کردار کے تذکرے کر رہا ہے کوئی تو خوبصورت قرآن کی تلاوت کی بات کر رہا ہے کوئی خوبصورت کلام خوبصورت گفتگو کی باتیں کر رہا ہے بس دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دنیا کی زندگی گزارتے ہوئے جو قرآن انہوں نے پڑھا قرآن پڑھایا آج اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو اس قرآن کے نور سے روشن و منور فرمائے ساری زندگی اپنے پیر خانے آستانے عالیہ برہان شریف کی محبت میں گزاری اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ آستانے عالیہ برہان شریف میں اپنی رحمتوں اور برکتوں جو انوار و تجلیات کی وہاں برسات ہوتی ہے اللہ اس قرآنی ماحول کے نور سے حافظ صاحب کی قبر کو روشن و منور فرمائے ساری فیملی کو صبر جمیل برادر عظیم اور آپ جتنے بھی آستان مصطفیٰ اور دور و نزدیک سے آنے والے احباب ہیں اللہ سب کو اجر عظیم اور حافظ قرآن کی نماز جنازہ کی ادائیگی اور حافظ قرآن کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کے لیے آنے والے اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد قال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس اقراهم لله واتقاهم لله وامرهم بالمعروف وانهاهم عن المنكر واوصلهم للرحم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وسلم صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلاۃ و سلام علیک یا خاتم النبیین معزز و محترم شرکاء جنازہ آج ہم سبھی حافظ محمد نذیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نماز جنازہ میں شامل ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کی دینی خدمات کو قبول فرما کر ان کی اخروی مناظر میں آسانیاں پیدا فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے اہل خانہ کو خاندان کو والد صاحب کو بھائیوں کو دیگر رشتہ داروں کو اللہ تعالیٰ کی صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے قبلہ حضرت صاحب جو ہیں انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سے اعزازات سے نوازا تھا حافظ قرآن تو ہیں قاری قرآن ہیں عالم دین ہیں لیکن ان کے لیے ایک بڑا اعزاز جو ہم سب کے لیے قابل رشک ہے وہ یہ بھی ہے یہ قبلہ آج پیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے ان کے پاس عرصہ دراز تک پڑھتے رہے ان کی تربیت اور ان کی زیر سایہ رہے تو اللہ تعالیٰ نے بہت سے اعزازات انہیں عطا کیے تھے اور حدیث مبارکہ میں بھی آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا ای الناس خیر کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین بندہ اللہ کی بارگاہ میں جو قابل عزت ہے قابل رشک ہے وہ کون سا ہے تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس اقرأهم للہ جو تم میں سب سے زیادہ اچھا قرآن پاک پڑھنے والا ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ عزت کے لائق ہے اور دوسرا فرمایا وَأَتْقَاهُمْ لِلَّهُ جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہے حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَنْ سَرَّهُ أَنْ يَنْظُرَ لِلنَّاسِ فَلْيَتَّقِ اللَّهُ کہ جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کی عزت کریں اور لوگ اسے احترام دیں اس کی تکریم کریں تو اسے چاہیے کہ اپنے دل میں اللہ کا خوف بسا لے اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت بٹھا دے گا
اور تیسرا فرمایا وَآمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ، اللہ کی بارگاہ میں سب سے زیادہ عزت کے لائق وہ ہے جو نیکی کا حکم دینے والا ہے، وَأَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنكَرِ، اور سب سے زیادہ عزت کے لائق وہ ہے جو برائی سے روکنے والا ہے، وَأَوْصَى بِالْمَعْرُوفِ، اور سب سے زیادہ عزت کے لائق وہ ہے جو رشتے کو جوڑنے والا ہے، تعلقات کو جوڑنے والا ہے، قائم کرنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دینی خدمات اور جتنے بھی دنیا میں رہ کر ان میں عمل صالح کیے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں قبول فرما کر ان کی آخرت کے مناظر کو آسان فرمائے، ہم سب کو فکر آخرت عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔